امام صاحب کے پیچھے سورت فاتحہ پڑھنی چاہیے یا نہیں پڑھنی چاہیے؟ نماز بلند آواز کی ہو یا خاموشی کی ہو؟ موبائل جڑے نا اپنا سائلنٹ کر لو نا، وچے گڑبڑ ہو جاندی. سورہ فاتحہ دا مسئلہ بھی ایسا مارکت الاراض کہ صحابہ کرام تو لے کے آیا اج تک جنہ اس مسئلے سے بحث ہوئی کسی نہیں. اللہ دے رسول علیہ السلام دے ساتھی جڑے تھے نا، انہوں نے بارے ہر علم والے بندے نو پتا تو لکھدا ہے، ہمیں اے حدیث ہوئے بریلوی تے دیوبندی بعد جو مرضی کر دے پھر، کہ انہوں جو بھی لوگ سی جڑے ہر نماز چاپ دے پیچھے یا امام دے پیچھے پڑھ دی، عبادہ بن سامد جیسے، ابو ہریرہ جیسے، انہوں دے منہ چ بھی اگ نہیں پئی تے نہ پتھر پیا، جائے ہن کہہ دیندے وہ دے منہ چ اگ پیا، جھوٹ بول. ایڈے ایڈے چوٹی دے بندے پڑھتے، اچی نمازاں جی پڑھتے سی، ہولیاں جی پڑھتے، ایسے لوگ بھی سی جڑے آہستہ نمازاں پڑھتے سی پیچھے، زور اثر ہے وہ الحمد شریف بھی پڑھنی، گاں سورت بھی پڑھنی، کہ جنہ چر امام نہیں چکتا پڑھتے رہنا، زیادہ جنہ نمازاں آواز اچی نہ پڑھتا انہیں سن دے زیادہ اس، وہ بھی تھوڑے سی پیچھے پڑھنے والے ہر آج تے بالکل نہ پڑھنے والے بھی جنہیں زید بن ثابت بنے مسعود آتے سی، میں ہم پیچھے کہا پڑھنا امام نے پڑھ لیا کافی ہنفیاں کی طرح، یہ بھی تھوڑے سی، اے درمیان والا گروہ زیادہ سی کہ آہستہ نمازاں پڑھو بلند جڑا چپڑا. ساڈے دور سے علامہ البانی صاحب نے ترجیح دی تے گل جڑی نا کھوپڑی جی سماؤں یہ ہوئی کہ جی اتنے الحمد شریف آپ اپنی پڑھنی ہوں گی نا تو جدہ سبحان کرلہ یا اللہ باعث بینی امام نے حکم ہے دل چ پڑھ لا، یہ بھی انہیں چر آرام نہ آپ اپنی الحمد پڑھ لیں گے، اچھی پڑھنا ہی دستا بے اچھی آواز نہ میں ہوں گل کرنا جیسے تو کرنا تو سنو نہیں تو دل چ نہ کر لیں گا، یہ بلند آواز نہ پڑھن کا حکم ہی جڑا امام نو دستا بے لوگ یہ سن وہ اسے سننا ہی بہتر، اور جڑے پڑھتے ہیں یہ اپنے دل سے ہاتھ رکھ کے ویکھ لینا بے چج نہ پڑھی جاتی امام کی ایت منہ چی ہوں تو پڑھن دوڑ دے جی، اور آخری ایت سے بالکل تباہی مت جانی وہ جی پڑھ رہا ہوں ہوں آمین بھی کہنی ہوں پھر نال یہ کھچ تو کے نہ پڑھ دے، پڑھن کا سواد کوئی نہیں، حقی مسئلہ جڑا وہ یہی ہونا چاہیے بھائی جہاں نمازاں چ دل چ پڑھتا وہ جڑے نہیں پڑھتے انہوں کی بھی ہٹ کرنی ہے، ہوں کی سننا جی تھی ہوں تھی الحمد شریف پڑھو سورت پڑھو آپ اپنی جویں حضرت جابر فرما کہ اِسی یہاں نمازاں چ سورت بھی پڑھتے سی زور اثر الحمد بھی پڑھتے، جدو اچی آواز نہ پڑھتا ادو جدو اگلی سورت نو تھی سارے منتے جی سن لو چپ کر گزارا، ادا ہی الحمد شریف نو باقی یہ تھی سمجھ لو بھی جی کوئی پڑھتا تو انہوں بھی نہیں آخنا بھی تو برا کر رہا کتنے منع نہیں آیا پڑھنا، تو جہاں پڑھتا انہوں بھی نہیں کہنا نہ پڑھنے والے نہیں کہنا وہ نماز نہیں نماز ہے نا تینوں گروہ دیا ٹھیک ہے انج آدھا کام آئے کہ آہستہ چ پڑھو بلند آواز سن لو، نہیں فاتحہ تو بغیر نماز تو حاجی صاحب تد ہوں بھی جی امام نہ پڑھتا تو ایسے نماز امام دی اور تہاڈی کٹھی ہوئی ہے نا وہ دے نال ہی شروع ہوئی وہ چل رہی نماز فاتحہ تو خالی نہیں فاتحہ تو انہیں پڑھی ہے، انہیں حدیثاں چ بھی آؤں کہ فاتحہ اور اس سے زائد نہ پڑھے انہاں دے اگے بھی فما زیادہ فسائد ادھر اسی سارے ماننے کوئی امام دا پڑھنا نہیں کافی، یہ بندے کلے دی گل ہے یا امام دی گل وہ نہ پڑھو گا وہ گل جماعت دی شکل جو نماز ہو گئی جماعی کٹھا ہو گیا نہیں کوئی مجموعہ امام نے پڑھ لیا تو ہو گیا، صحابہ کرام تو انہوں نے فتوے حاجی صاحب آئے کہ امام کا پڑھ لینا ہی پڑھ لینا من کان لو امام مفہوم تو آدھے کچھ کمزور صحابہ دے فتوے تو سارے من لے جنہیں پوچھا پیچھے پڑھا انہوں نے کہا نہیں جس کا امام ہے امام کا پڑھنا کافی، اس سے مسئلے سختی نہیں ہونی چاہیے پڑھنے والا پڑھے بھی جو آرام نہ پڑھ سکتا نہ پڑھنے والے چوپڑے مگر سریاں چ پڑھن لگ پہ جہاں جا امام چوپڑے گا نا اتنے پڑھن لگ پہ جتنا کرن اسے کی سوچتے رہیں گے کہ کدو اللہ اکبر کیا جان ہوگی جی ان دو الحمد بھی پڑھنا آپ اپنی صورتاں بھی پڑھ ایک مک گئی ہور صورت بھی شک ملا لین جدو امام چکو گا نہ چکتا جی عدل کی گل ہے باقی گنجائش سب دی کوئی نہ کہہ دے منہ پتھر پینا دینا نہیں کہ انہوں نے آج کیتا کہ آہستہ نماز پڑھتے سی اچھی نہیں سی ارے فرمایا بھی اب جرا اچھی پیچھے پڑھتا اس خلاف فطرت کام کر ایک آن نیچرل گل کر رہے اب نڑے امام اگے پڑھ رہے نڑے پڑھ رہے یہ بالکل ایک ٹنگی گل اے لفظ کیا ہے امام بخاری رحمت اللہ لکھے اپنے رسالے سے جرا فاتحہ سے کہ جو امام دے پیچھے پڑھتا نا جہری نماز اختل فطر وہ تو بالکل قانون فطرت کے خلاف کر رہا
امام کا نہیں بنایا سی پھر جو دا سننا نہیں چاہتا چک جائے ہونا یہ ایک سی چھٹی سی پڑھ لے اور نماز ہوتی امام دے پڑھنا کچھ رہ جائے نہ رہ جائے امام دامن ہے وہ ڈرائیور لے جاتا مولانا نے جی گل کی ہوں اگے مکہ مدینہ اس تو بچے سے اسی جانے رہے کئی بار ہوں اتنے بھی انہوں نے شروع کر دیا سکتے شروع کرتے اگے نہیں سی ہوتا بالکل سکتا ہوں ویکو نا کی مصیبت ہے جی یہ چل ہم شریف لوگ پڑھ لیں وقفہ دل دی ہوں جب علامہ البانی نے پوچھا بھی امام کی کرے پھر اس دوران وہ بخاؤ نا حدیث بھی وہ کی انہیں ذکر کرے مڑ کے الحمد شریف پڑھے یا کوئی اور ذکر آیا جڑا پڑھے پھر بخا نہیں سکے اور کدوں فیصلہ کروں گا بھی لوگ پڑھا تھے کوئی کہا ہے کوئی ہجے بچے پڑھ دیا یہ الارم دین پچھوں امام صاحب ہوں ساری الحمد ختم ہو گئی امام سب جکڑ کے رکھتا بھی وہ مقتدیاں دی پیروی کرے کدو دسن ساری مکی ہے بڑی سختی نہ انہوں نے سرسات اللہ حدیث ضعیف لکھا بے روایت بھی ضعیف ہے چوڑ بھی یہ کوئی نہیں پہنی یہ سکتے شکتے کوئی نہیں پڑھنا تو نال نال پڑھ لیا جن صاحب پڑھ لیں گے کہ چپ رہے تو چنگی گل امام ابن تیمیہ تو بہت ناراض ہوئے ساڈے یار حدیث سے ہوندا جڑا امام اچھی پڑھتا ہوئے تو پیچھے پڑھی جاندے بلکہ غضب کی گل تھی نا ویسے یہ بھی آنے نا بے الحمد تو اگے بھی انہیں سورت شروع کی ہوئے نا تو اسی بعد چاہ کے رہیے تو اسی الحمد پڑھنی انہوں نے بالکل کیا کہ وہ گدے ہے جنہوں سے کتابیں لگی گدے کا لفظ فرمایا کہ گدے جی تھی آ کے وہ رڑے انہیں اگے قرآن الحمد ہوندے ہوندے تو تھی پڑھ لیں گے چلو بعد صاحبہ نے پڑھی وہ اگے قرآن شروع کیا انہیں تو وہ بھی نہیں سنتا اور ادھر پھر وڈ وڈ کے پھٹ دے کول ہی ہوں کھڑے رمدنے کی تماشا بنایا صبر کر امام پڑھ رہا وہی کام ادھر ہی کرنا چاہیے میرا پھر کیا نہیں فصل چلنا جی